أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. ہر قسم کی تعریف اسی اللہ وحدہ لا شریک لہو کے لیے ہے جو میرا اور آپ کا خالق ہے، رازق ہے، مالک ہے، جو ہم سب کی عبادتوں کو قبول کرتا ہے، عبادتوں کی توفیق دیتا ہے. اسی اللہ کی تعریف ہم بجا لاتے ہیں، اسی کے آگے ہم اپنی التجا رکھتے ہیں. اے اللہ، رب ذو الجلال، عبادتوں کو قبول کرنے والے، ہمارے اس سیکھنے اور سکھانے کو اخلاص عطا فرما، اور اے اللہ ہمارے اس کہنے اور آپ کے سننے کو اور عمل کرنے کو اے اللہ قبول فرما، آمین یا رب العالمین. پھر درود و سلام ہو سارے انبیاء اور رسولوں پر، خصوصاً جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر. اللہم صلی وسلم وبارک علی رسولک محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. محترم بزرگوں، نوجوان ساتھیوں اور پیارے بچوں، اسلامی ماں اور بہنوں، ہم نواقض الاسلام کے بارے میں آج سے انشاءاللہ دوبارہ شروع کرنے والے ہیں. نواقض الاسلام، یہ شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کی ایک کتاب ہے جس کا ٹاپک وہ اعمال جو انسان کو دائرہ اسلام سے باہر کر دیتے ہیں، اسلام کی باؤنڈری سے باہر نکال دیتے ہیں. ظاہر بات ہے کہ ایسے اعمال پڑھنا اور سیکھنا، ان کے بارے میں جانکاری حاصل کرنا ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے. آپ بزنس کرتے ہیں، بزنس میں انسان ہر اس موڑ اور ہر اس گڑے سے پرہیز کرتا ہے جہاں اس کو لاس ہوتا ہے، جہاں اس کو نقصان ہوتا ہے. ہم اپنے بچوں کو ہر اس برائی سے آگاہ کرتے ہیں جو برائی میرے بچوں کو نقصان دیتی ہے. ہم اپنے بچوں کو ہر اس بیماری سے محفوظ کرتے ہیں، سیکیور کرتے ہیں، جو بیماری میرے بچے کو کمزور کرتی ہے یا اس کی صحت کو کھا جاتی ہے. لہذا جو آپ کے ایمان کو کھا جائے، جو آپ کے اسلام کو کھا جائے، جو آپ کی دین و دنیا برباد کر ڈالے، ایسے نواقض کے بارے میں جاننا ضروری ہے کہ نہیں ہے؟ بالکل ضروری ہے. آپ کا ایمان داؤ پہ لگ جائے گا، آپ کا ایمان داؤ پہ لگ جائے گا، آپ کا اسلام داؤ پہ لگ جائے گا. لہذا ضروری ہے کہ آپ وہ چیزیں جانیں. اس کتاب میں شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے 10 کو ذکر کیا ہے. نواقض اسلام کتنے ذکر کیے ہیں؟ 10. صرف 10 ہی ہیں کیا؟ سوال یہ پیدا ہوتا ہے، کیا 10 ہی ہیں یا اس سے زیادہ بھی ہیں؟ کیونکہ اگر فقہا کی کتابوں کا مراجعہ آپ کریں تو پتا چلتا ہے، یا ایک عقیدے کی بھی بعض کتابیں آپ دیکھیں، بعض اہل علم نے 10 سے زائد بھی ذکر کیے ہیں، 10 سے زیادہ بھی ذکر کیے ہیں. لیکن میں آپ کو بتا دوں کہ شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے 10 ہی اس لیے ذکر کیے کیونکہ سب کا مرجع کسی نہ کسی کو لوٹ کے انہی 10 پر آنا ہے. جتنے اگر 15 کہہ لیں آپ، 17 کہہ لیں، لیکن ان 7 کا جو زائد ہیں ان کا لوٹ کے انہی چیزوں پر آتا ہے، محور اسی پر ہے، اسی چیزوں میں گھومتے ہیں. لہذا یہ 10 اصل بنیاد ہیں. اور دوسری وجہ یہ ہے کہ انہوں نے 10 اسی لیے ذکر کیے ہیں کیونکہ اس پہ اکثر اہل علم کا اتفاق ہے، متفق علیہ ہے، لہذا ان کو ذکر کیا گیا ہے. میں نواقص کی تعریف کروں، نواقص کی تعریف کرنے سے پہلے آپ کو ایک بات بتا دوں، ہم ناقض وضو پڑھے ہیں کہ نہیں پڑھے ہیں؟ نواقض وضو کس کو کہا جاتا ہے؟ وہ چیز جو ہماری طہارت میں آ جائے تو ہمارے وضو کو توڑ دے، طہارت کو توڑ دے، تو اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ ناقض کہا جاتا ہے. اسی طرح نواقض ایمان وہ چیزیں ہیں جو ایمان میں داخل ہوں تو ہمارے ایمان کو برباد کر دیں. اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں فرمایا، الذین ينقضون عهد الله، جو اللہ کے عہد و پیمان کو پامال کرتے ہیں، توڑتے ہیں. ایک اور جگہ اللہ نے کہا کالتی نقضت غزلها، اس کے بامحاورہ ترجمہ میں یہ کہوں، جو تار تار بکھیر دے، تار تار بکھیر دے، ریزہ ریزہ کر دے، پرخچے اڑا دے جس کو کہتے ہیں، ایسی چیز کو کہا جاتا ہے نقض،
یعنی بالکل سرے سے آپ کے ایمان کو ملیا میٹ کر کے رکھ دے. اللہم سدان. اللہ میرے اور آپ کے ایمان کی حفاظت فرمائے, ثابت قدم رکھے, اسی پر ہماری وفات ہو. چلیں, تو نواقض الاسلام ان مفسدات کو کہا جاتا ہے, ان اعمال کو کہا جاتا ہے جو ہمارے ایمان کو برباد کر دیتے ہیں. اگر ایمان پر وہ چیزیں واقع ہو جائیں تو وہ سارے ایمان کو برباد کر دیں گی, اعمال کو برباد کر دیں گی, اور انسان کو مسلمان سے ہٹا کر ایک کافر قرار دے دیں گی. تو لہذا ان کو کہا جاتا ہے نواقض اسلام. آئیے نواقض اسلام میں 10 تقریباً ہم ذکر کرنے جا رہے ہیں. سب سے پہلا, جیسے ہم نے پہلے بھی ذکر کیا تھا, آج اسی پر میں دوبارہ بات کرنے جا رہا ہوں, وہ کیا ہے؟ پہلا ناقد اسلام نے کیا ذکر کیا تھا؟ شرک. الشرک سب سے پہلا ناقد شرک ہے. میں آپ سے سوال پوچھنا چاہتا ہوں, کیوں شرک کو سب سے پہلے مقدم رکھا گیا؟ دوسرے نواقض کو کیوں نہیں لکھا؟ جب سب اسلام انسان کے اسلام کو, ایمان کو توڑ دیتے ہیں, دائرہ اسلام سے باہر کر دیتے ہیں, تو شرک کو سب سے پہلے کیوں رکھا گیا؟ کیونکہ شرک ہی اصل ساری برائیوں کی جڑ ہے. ساری برائیوں کی جڑ شرک ہے, لہذا سب سے پہلے اس کو ذکر کیا گیا. کیونکہ شرک اللہ کی عبادت میں شرک انسان کو جہنم تک لے جا کر چھوڑتا ہے. اللہ رب العزت نے فرمایا, ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء, سورۃ النساء آیت نمبر 48. اللہ رب العزت نے فرمایا, اللہ رب العزت شرک کو معاف نہیں کرتے, شرک کے علاوہ ہر قسم کے گناہ اللہ معاف فرماتے ہیں. دوسری آیت میں اللہ رب العزت نے فرمایا, سورہ مائدہ آیت نمبر 72 میں, انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنۃ ومأواہ النار وما للظالمین من انصار, یقینا جس نے اللہ کے ساتھ شرک کیا اللہ نے اس پر جنت کو حرام قرار دی, اور اس کا جہنم ٹھکانہ ہے, اس کا ٹھکانہ جہنم ہے, اور ظالمین کے لیے کوئی مددگار نہیں ہوگا, مشرکین کے لیے کوئی مددگار نہیں ہوگا. یہ آیتیں آپ نے بارہا سنی ہوگی. میں جس پہلو سے بات کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ سب سے پہلے شرک کیوں ذکر کیا گیا؟ دوسرے گناہ بھی تو ذکر کیے جا سکتے تھے, یا دوسرے نواقض کو ذکر کیا جا سکتا تھا, کیونکہ شرک ایک ایسا گناہ ہے جو سب سے بڑا گناہ ہے. ایسا گناہ کوئی نہیں کیا گیا. وہ اس وجہ سے کہ میں انسان ہوں, آپ انسان ہیں, آپ بھی غیرت مند ہیں, میں بھی غیرت مند ہوں. ہر انسان غیرت مند ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ جس کے پاس غیرت نہ ہو وہ صحیح انسان نہیں. حقیقت ہے, جس انسان کے پاس غیرت کا فقدان ہو وہ انسان صحیح انسان نہیں ہے, یعنی کچھ تو کم ہے اس کے اندر. حقیقت ہے. جی ہاں, ہر انسان کو غیرت آتی ہے. جس کو غیرت نہیں آتی, بد کردار, بد اخلاق, یا بالکل اس کے بارے میں کچھ نہیں کہا جا سکتا, ٹھیک ہے, معاشرے میں اس کی عزت نہیں ہے, اور صحیح انسان نہیں سمجھا جاتا. میں کہنا یہ چاہتا ہوں آپ سے, آپ کی بیوی اگر کسی اجنبی مرد سے بات کر لے, آپ کو غیرت آ جاتی کہ نہیں آتی؟ آتی ہے. ارے سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھو, انہوں نے, میں نے اس سے پہلے بھی حدیث سنائی تھی, جی ہاں, رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں ذکر آیا کہ اگر کوئی شخص, میں اپنی بیوی کے ساتھ کسی اجنبی مرد کو میں دیکھ لوں تو اسے آڑی تلوار سے نہیں, سیدھی تلوار سے ماروں گا. کہا غیرت. تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے, اتعجبون من غیرت سعد, تم سعد کی غیرت سے تعجب میں پڑتے ہو؟ واللہ اغیر من وانا اغیر منہ واللہ اغیر منی. رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں سعد سے زیادہ غیرت مند ہوں اور اللہ مجھ سے زیادہ غیرت مند ہے. میں یہ بتانا یہ چاہتا ہوں, آپ کی بیوی, میری بیوی کسی اجنبی مرد سے بات کر لے تو غیرت آ جاتی کہ نہیں آتی ہے؟ غیرت آ جاتی ہے. کتنا بھی انسان کیسا بھی ہو لیکن اس کو غیرت آ جاتی ہے. اور جب انسان اللہ کے ساتھ غیر اللہ کو شریک بناتا ہے تو اللہ کو غیرت نہیں آتی. غیرت نہیں آتی اللہ کو غیرت آتی ہے. غیرت آتی ہے اللہ تعالیٰ کو. اللہ تو ہم سے زیادہ غیرت مند ہے اللہ تعالیٰ. لہذا اللہ کے ساتھ شرک کیا جائے یہ اللہ کو پسند نہیں ہے. لہذا یہاں شرک سے مراد کون سا شرک ہے؟ شرک کئی قسمیں ہیں. شرک خفی ہے, شرک اصغر ہے, اور شرک اکبر ہے. شرک اکبر یہاں مراد ہے.
شرک، بعض اہل علم نے شرک کو تین قصوں، تین حصوں میں تقسیم کیا ہے، شرک اکبر، شرک اصغر اور شرک خفی کے نام سے. بعض اہل علم نے صرف امام القیم رحمہ اللہ نے شرک کو دو ہی حصوں میں تقسیم کیا، ایک شرک اکبر اور شرک اصغر. شرک اصغر میں شرک خفی کو انہوں نے داخل کر دیا ہے. اب رہی بات یہاں ناقد اسلام سے مراد کون سا شرک ہے، ریاکاری، یعنی کہ آپ ریاکاری کریں تو آپ اسلام سے باہر ہو جائیں گے؟ نہیں، یہاں اس سے مراد شرک اکبر ہے، مخرج من الملہ ہے، جو آپ کو دائرہ اسلام سے خارج کر دے وہ شرک ہے. ایسے شرک کی چار قسمیں ہیں. جو شرک آپ کو شرک اکبر کہلاتا ہے اس کی چار قسمیں ہیں. مختصر انداز میں یہ ہے کہ شرک اکبر بغیر توبہ کے کبھی معاف نہیں ہوتا. اگر کوئی انسان شرک اکبر کرتا ہو اور اسی حالت میں اللہ سے ملاقات کر دے تو وہ ہمیشہ جہنم میں ہے. انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ ومأواہ النار ومأواہ النار ومأواہ النار. اللہ نے کہا کہ اس کا ٹھکانہ جہنم ہوگا. تو لہذا شرک اکبر بغیر توبہ کے انسان انتقال کر جائے تو ہمیشہ ابدی جہنم میں ہوگا. آئیے، شرک اکبر کی میں نے جیسے کہا کہ چار قسمیں ہیں. عموماً بعض اہل علم نے شرک اکبر کی کئی قسمیں بتائیں. اس کا مطلب یہ نہیں کہ جو چار قسمیں میں یہاں بتا رہا ہوں اس سے بڑھ کر کوئی قسم نہیں ہے، ایسا نہیں ہے. جیسے اگر کوئی انسان نظر و نیاز مانے، اللہ کے علاوہ کسی سے منت مانگے، اے کوئی انسان جو ہے اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے قربانی کرے، تو یہ بھی تو شرک کی قسمیں ہیں. یہ عبادت کے عموم کے اندر داخل ہوتی ہیں، شرک فی الدعوہ، شرک فی العبادہ کے اندر داخل ہوتی ہیں. لیکن میں یہاں جو ذکر کرنے جا رہا ہوں، جو اساسی رئیسی، وہ چار قسمیں ہیں. سب سے پہلی قسم ہے الشرک فی الدعوہ، کسی بھی قسم کی عبادت میں اللہ کو شریک کرنا، اللہ کو اکیلا ماننا، ہر قسم کی عبادت میں اللہ ہی کو پکارنا، اسی سے لو لگانا، اسی کو بلانا، یہ توحید کہلاتا ہے. اگر اس میں ملاوٹ ہو، ذری سی بھی ملاوٹ ہو، تو یہ شرک فی الدعویٰ کہلاتا ہے، شرک فی العبادہ کہلاتا ہے. سب سے بڑا شرک یہ ہے. اسی لیے ہم نے قواعد اربعہ میں پڑھا تھا، قواعد اربعہ جو ہم نے کتاب پڑھی تھی، اس میں محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے ایک بات نقل کی تھی کہ آج کے زمانے میں جو مشرکین ہیں، آج کے زمانے میں جو مشرکین ہیں، ان کا شرک رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے مشرکین سے زیادہ سخت ہے، زیادہ گندا ہے، زیادہ غلط ہے. کیوں؟ کیونکہ وہ لوگ سختی میں، تنگی میں اللہ کو یاد کرتے تھے. فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. جب کشتی پہ سوار ہوتے، چاروں طرف پانی چھا جاتا اور طوفان اور موجوں میں کشتی ڈگمگانے لگتی، تو کہتے اللہ کے سوا کوئی ہمیں بچا نہیں سکتا. لیکن آج کے لوگ سختی تنگی میں بھی اور خوشحالی میں، دونوں وقت میں اللہ کے ساتھ شرک کرتے. بلکہ میں نے ایک مثال اس سے پہلے دی تھی کہ اگر کسی کو انسان کو جاب مل جائے، کسی بزنس میں اللہ تعالیٰ کوئی بہترین نعمت ادا کر دے، تو سب سے پہلے کیا کرتا ہے؟ نکما جا کے فلاں ولی کی مزار پہ چادر چڑھا کے آتا ہے، یا فلاں پہ جا کے جو ہے نظر و نیاز مان کے آتا ہے، کہتا ہے فلاں بابا کی وجہ سے یہ ہوا، فلاں پیر کی وجہ سے یہ ہوا، فلاں کی وجہ سے یہ ہوا. اللہ نے جو نعمت عطا کی، اس نعمت کو اللہ سے ہٹا کر کسی اور کے، یعنی اس کا کریڈٹ کسی اور کو دے دیتا ہے. تو لہذا شرک فی الدعوے سب سے اہم ہے. اور مشرکین مکہ جب کشتی پہ سوار ہوتے تو صرف اللہ کو مانتے. جیسے میں نے عکرمہ بن ابی جہل کا واقعہ بتایا تھا کہ ان کے مسلمان ہونے کا واقعہ مشہور ہے. جب وہ فتح مکہ فتح ہو گیا تو بھاگ گئے، بھاگ کھڑے ہوئے، گئے کہاں؟ ساحل پر، سمندر کے ساحل پر پہنچے، کشتی دیکھی، سوار ہو گئے. کشتی جب چل پڑی، درمیان میں پہنچی تو موجوں کا شکار ہو گئی. تو وہاں ناخدا جو ہوتا ہے، ملاح، کشتی چلانے والا، اس نے کہا تم میں سے ہر شخص صرف اللہ کو بلائے، صرف اللہ کو یاد کرے، کیونکہ اس مصیبت سے اللہ کے علاوہ کوئی نجات نہیں دے سکتا. مسلمان نہیں ہو، لیکن وہ بات کیا کہہ رہا ہے؟ عربوں کا جو عقیدہ تھا وہی بات وہ کہہ رہا ہے. جب اس نے یہ بات کہی، عکرمہ بن ابی جہل نے سوچا اگر سمندر میں اللہ ہی بچا سکتا ہے، تو پھر سمندر کے باہر بھی تو اللہ ہی بچائے گا. اور یہی بات محمد بھی کہتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، یہی بات محمد بھی کہتے ہیں. انہوں نے کہا اگر اللہ نے آج مجھے نجات دے دی،
تو میں سیدھے سیدھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جا کر مسلمان ہو جاؤں گا. اور اللہ نے نجات دی اور آیا اور مسلمان ہو گئے. تو پہلے کے زمانے کے مشرکین کا شرک آج کے زمانے کے مشرکین کے شرک سے ہلکا تھا. نہیں, انہوں نے کہا کیوں, کیونکہ پہلے کے زمانے کے لوگ تنگی میں تو کم سے کم اللہ کو یاد کرتے تھے. آج کے زمانے کے لوگ تنگی میں, خوشحالی میں ہمیشہ سے اللہ کے ساتھ شرک کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو شرک سے بچائے. اور دوسری بات یہ ہے کہ شرک اکبر اور شرک فی العبادہ کی مثال ایسی ہی ہے جیسے کہ انسان وضو سے ہو اور اس میں حدث آ جائے, وضو کو توڑنے والی چیز آ جائے, تو کیا ہوگا, وضو تو ٹوٹ گیا اس کا. اسی طرح اگر شرک فی العبادہ انسان کے اسلام میں داخل ہو جائے, اسلام کے انسان کے ایمان میں داخل ہو جائے, تو اس کے سارے ایمان اور اسلام کو تار تار کر کے چھوڑ دیتا ہے. جی ہاں, تو شرک پہلی قسم میں نے شرک اکبر کی بتائی, شرک فی العبادہ, شرک فی الدعوہ. ٹھیک ہے, دلیل اللہ رب العزت کی جو قرآن مجید کی سورہ عنکبوت کی آیت نمبر 65, فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. دوسری قسم شرک النیت والارادہ والقصد, تھوڑا اس پہ غور کیجئے گا, یہ جو بتانے جا رہا ہوں میں اس میں. دوسری قسم کیا ہے, شرک النیت والارادۃ والقصد, ارادہ نیت میں یا کسی چیز کے مقصد میں شرک. یہ کیسے, وہ یہ کہ انسان جب کوئی عبادت کرے تو اس عبادت میں اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک کرے, یعنی جو ارادہ مقصد ہوتا ہے انسان کا, نیت میں کسی کو شریک کرے. یہ بہت بڑی بات ہے, بہت بڑی بات ہے. تھوڑا میرے ساتھ پورے چاق و چوبند پورے حواس کے ساتھ رہیے گا تھوڑی سی. کیا مطلب ہوا, اگر میں نماز کے لیے آتا ہوں, ساتھ میں کوئی ساتھی ہو گیا, میں اگر آیا پہلی صف میں کھڑا ہو گیا تاکہ میرا آفس کا ساتھی اندازہ لگائے کہ میں جو ہے نماز میں اس سے اچھا ہوں, مسجد میں پرانا مصلی ہوں, میری جگہ یہ ہے, تو اس کے ارادے میں شرک ہوا کہ نہیں ہوا اللہ کے ساتھ. یہاں وہ مراد نہیں ہے, کیونکہ ہر ریاکاری, ہر سمعہ, یہ ہر ایک جو ہے وہ شرک نہیں کہلاتا. اگر یہ کہہ دیا جائے تو سارے اعمال پوٹلی میں ان کو پھینک دینا. پھر کون شرک اصغر, یعنی شرک اصغر ریاکاری سے کون بچتا ہے, قل من ینجو من, بہت کم لوگ اس سے بچتے ہیں. آپ ہی اندازہ لگائیے, آپ اپنے آپ تنہائی میں بیٹھیے 10 منٹ, جو دن بھر کی ہماری عبادت ہوتی ہے, ہم نیکی کرتے ہیں, کچھ بھی نیکی ہم کرتے ہیں, کتنی نیتوں میں خلل ہے ہمارے, کتنی ہماری نیتوں میں خلل ہے. رمضان کی عبادت بھی ہماری شو آف ہوتی ہے, نہیں ہوتی ہے. اگر باریکی میں چلا جاؤں, اللہ مجھے اور آپ کو معاف فرمائے, دلیل کیا ہے شرک نیت اور ارادہ میں, نیت اور ارادے اور قصد میں شرک کی دلیل کیا ہے. اللہ رب العزت نے فرمایا, من کان یرید الحیات الدنیا وزینتها نوفی الیہم اعمالہم فیہا وہم فیہا لا یبخسون. سورہ ہود کی آیت نمبر 15-16 آپ پڑھیں تو اس میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں, جو دنیا اور دنیا کی زندگی چاہتے ہیں, ہم اس دنیا میں انہیں پورا پورا عطا کرتے ہیں. نوفی الیہم اعمالہم فیہا وہم فیہا لا یبخسون, اور کوئی کمی اور بخیلی ان کے لیے نہیں کی جائے گی. دنیا چاہنے والے کو دنیا دیا جائے گا, پوری دنیا دے گا اللہ تعالیٰ, کوئی بخیلی نہیں کرے گا. اولئک الذین لیس لہم فی الآخرۃ الا النار وحبط ما صنعوا فیہا وباطل ما کانوا یعملون. یہ وہ لوگ ہیں جن کے لیے آخرت میں کوئی نصیب ان کا نہیں ہو, کوئی حصہ نہیں ہے. لیس لہم فی الآخرۃ الا النار, سوائے آگ کے جہنم کے انہیں کچھ نہیں ملے گا. وحبط ما صنعوا فیہا, دنیا میں جو بھی کیے ہیں وہ برباد ہو جائے گا. اللہ اکبر, وباطل ما كانوا يعملون. تو ابن القیم رحمہ اللہ کہتے ہیں, بہترین عبارت ہے ابن القیم رحمہ اللہ کی, اما الشرک فی الارادات والنیات فذلك البحر الذي لا ساحل له. رہی بات نیتوں میں, ارادوں میں, قصد میں, یہ شرک, یہ اتنا بڑا سمندر ہے اس کا کوئی ساحل نہیں ہے, یعنی یہ بہت بڑا ہے, بہت بڑا دروازہ ہے. کہتے ہیں وَقَلَّ مَن يَنْجُو مِنْهُ, بہت کم لوگ ہیں جو اس میں بچ جاتے ہیں, اس سے بچنے والے بہت کم لوگ ہیں. انہیں کو مخلص کہا جاتا ہے جن کی نیتیں بھی صاف ہوں, ارادے صاف ہوں, قصد صاف ہوں, ایسے لوگوں کو مخلص کہا جاتا ہے. مَن أَرَادَ بِعَمَلِهِ غَيْرَ وَجْهِ اللَّهِ, جو بھی شخص
اپنے کام کے ذریعے, اپنی عبادت کے ذریعے سے اللہ کی رضا کے علاوہ دوسروں کی رضا چاہے, دوسروں کا ارادہ, دوسروں کی نیت, یعنی دوسروں کی رضامندی, خوشنودی چاہے, دکھاوا چاہے, وہ شخص اس میں داخل ہو جائے گا. لیکن یہاں اس سے مراد, یہ بات یاد رکھیے گا, یہ بات یاد رکھیے گا کہ شرک فی النیہ, شرک النیہ والارادہ کب کہلائے گا, کیونکہ شرک اکبر ہے, کب کہلائے گا؟ اس انسان کو جو اپنی ساری عبادتیں, اپنے سارے اعمال, اپنا سارا سب کچھ جو کرتا ہے عبادت کے نام پہ, نیکی کے نام پہ, وہ سارے اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے کر دے. یعنی جو بھی کام کرے اس سے مراد صرف دکھاوا ہو, صرف دکھاوا ہو. یعنی مسجد کا ذمہ دار بنا اس لیے کہ وہ حاجی ہیں, مسجد کے ذمہ دار اس لیے بنے کہ اس محلے کا سب سے بڑا گھر ان کا ہے, مسجد کا ذمہ دار اس لیے بنے کہ ان کا ایک مقام ہے, ایک مرتبہ ہے, سمجھ رہے ہیں؟ اگر ایسا ہو اور وہ کام اس لیے کرتے ہیں تاکہ لوگوں میں کہلائیں کہ مسجد کا صدر ہے, ایک مقام ہے, ایک یہ ہے, تو ایسا شخص جو ہے, ایسا میں نے مثال کے طور پر استعمال کیا, یا ایک وہ عالم, وہ عالم اپنے سارے اعمال, ساری عبادتیں, سارا علم صرف اس لیے کرتا ہے کہ وہ بڑا عالم کہلائے, اپنے آپ کو بڑا کہلائے کہ فلاں مسجد میں میرا درس ہوتا ہے, فلاں لوگ میرا سنتے ہیں. تو سارے اعمال اگر کسی نے لغیر وجہ اللہ کر دیے, سارے اعمال لغیر وجہ اللہ کر دیے, تو یہ شرک فی النیہ والارادہ کہلاتا ہے. تیسری قسم جو ہے شرک فی الطاعہ ہے, یہ بھی سمجھنا ہمارے لیے ضروری ہے. شرک طاعہ کیا ہے؟ کہ یعنی کہ اتنی پیروی کرنا کسی کی, اتنی پیروی کرنا کہ حلال و حرام کی تمیز نہ ہو, اللہ کی معصیت میں بھی ان کی پیروی کی جائے, اللہ کی نافرمانی میں بھی ان کی پیروی کی جائے. اللہ رب العزت نے سورہ توبہ میں آیت نمبر 31 میں فرمایا, اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ والمسیح ابن مریم, یہود و نصارہ نے اپنے پاپ کو اور اپنے عالموں کو اللہ کے علاوہ شریک بنا لیے. اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ والمسیح ابن مریم, اور نصارہ نے عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا شریک بنا لیا. جب یہ آیت نازل ہوئی تو کچھ علماء نصارہ جو تھے مسلمان ہو گئے تھے. ترمذی کی روایت ہے, اگرچہ کہ عدی بن حاتم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس روایت پہ تھوڑا سا کلام ہے, اس کے لیے ایک شاہد بھی ہے جو ابن جریر نے موقوفاً حبیب نے ابی ثابت سے نقل کیا ہے, حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. عموماً حسن لغیرہ کے درجے تک بعض اہل علم نے پہنچایا, اس لیے اس کو ذکر کرتا ہوں میں. وہ روایت یہ ہے کہ جب یہ آیت نازل ہوئی, اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ والمسیح ابن مریم, تو کچھ لوگوں نے آ کر رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ یہود و نصارہ اپنے علماء کی پوجا تو نہیں کرتے تھے, اپنے علماء کی عبادت تو نہیں کرتے تھے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ کیا انہوں نے الیس یحرمون ما احل اللہ, کیا تم جب تک مسلمان نہیں ہوئے تھے تمہارے عالم, تمہارے رہبان, تمہارے پجاری جب یہ کہتے کہ اللہ نے جو حرام کیا وہ حلال ہے, حلال کو حرام کرتے تو تم مانتے نہیں تھے؟ یعنی حلال کو حرام کر دے یا حرام کو حلال کر دے تو تم مانتے نہیں تھے؟ وہی ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ وہی ہے, وہی ہے, انہوں نے اللہ کے علاوہ اپنے عالموں کو شریک بنا لیا. سبحان اللہ. اور یہ اکثر مفسرین نے اس کو نقل کیا ہے. رہی بات اس آیت کی تفسیر میں, شیخ الاسلام نے تیمیہ رحمہ اللہ نے دو باتیں نقل کی, مجموع الفتاوی میں منقول ہے, دو باتیں ہیں. ایک بات یہ تھی کہ نصارہ اور یہودیوں کے عالموں نے, یہود و نصارہ کے عالموں نے اللہ کے دین کو بدل کر ایک نیا دین بنا لیا اور اس کو ان کی عوام نے قبول کر لیا, آنکھیں بند کر کے اس دین کو قبول کر دیا جو دین انہیں بدل دیا تھا, تو اللہ تعالیٰ نے ان کے ساتھ ان کو بھی شامل کر لیا. اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ, یا دوسری صورت وہ ہو سکتی ہے کہ وہ جانتے تھے کہ ہمارے علماء حلال کو حرام کر رہے ہیں, حرام کو حلال کر رہے ہیں, مانتے تھے. یہ آج ہوتا ہے, ہم مسلمانوں میں بھی ہوتا ہے, ہوتا نہیں ہوتا, پکا ہوتا ہے, بہت ہوتا ہے. کسی عالم سے عقیدہ ہو جائے, معتقد ہو جائیں, جو بولے وہی رائٹ, عالم صاحب بول دیے, فلاں عالم صاحب بول دیے, ختم. بہت بڑے ہیں, بہت بڑے ہیں, مدینے سے آ کر آئے ہیں وہ, استغفر اللہ. تو ہوتا یہ ہے کہ کسی عالم کی اگر انسان چاہت اپنے دل میں اتنی پیدا کر لے, جو بولے سو وہی صحیح, تو یہ کیا ہوتا ہے, ایسی صورت میں ان کی طرف سے دفاع کرنے لگتے ہیں, ان کی طرف سے جھگڑا کرنے لگتے ہیں, ان کی طرف سے ماننے لگتے ہیں,
اور حتیٰ کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی واضح باتوں کو ٹھکرانے لگتے ہیں. اللہ مجھے اور آپ کو ایسی پیری مریدی سے بچائے. تو لہذا شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے کہا کہ وہ جانتے ہیں کہ یہ حرام ہے یہ حلال ہے, اس کے باوجود بھی ان علماء کی پیروی کر لیتے ہیں اس لیے کہ انہوں نے کہا ہے. تو ایسے لوگوں کو کیا کہیں گے کہ کیا انہوں نے شرک کیا؟ اکثر ایسے مسئلے پیدا ہوتے ہیں, کہتے ہیں نا ایسے مسئلے پیدا. اس لیے آپ ذرا محتاط رہیے گا, اس کو شرک نہیں کہا جائے گا, اس کو اہل ذنوب کہا جائے گا, معاصی کہا جائے گا, کہ انہوں نے اللہ کا کلام آنے کے باوجود بھی ایک عالم کی بات کو انہوں نے آگے رکھا, تو لہذا اس کو شرک نہیں کہا جائے گا. جی ہاں, بعض لوگ اس کو بھی شرک فی الطعام میں ملا کر جو ہے مشرک قرار دیتے ہیں. جی ہاں, بہت بڑی بات ہے, ایسا نہیں کہنا چاہیے. اگر آپ کو پرکھ نہیں ہے اس کی تو مت کہیے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے اس بارے میں دو باتیں کہیں. ایک بات وہ ہے کہ جب انہوں نے دین بدل ڈالا, اللہ کے حلال کو حلال, اللہ کے حلال کو حرام, حرام کو حلال کر دیا, تو انہوں نے پوری بات مان لی اور دین بدلے ہوئے دین پر انہوں نے عمل کیا, تو اللہ نے ان کے ساتھ ان کو بھی شریک کر لیا. دوسرا یہ ہے کہ ان لوگوں نے جانا کہ یہ حرام ہے, اللہ نے حرام قرار دیا اور یہ حلال ہے, لیکن یہ علماء اس میں گڑبڑ کر رہے ہیں, غلط ملت کر رہے ہیں, تو لہذا ایسے لوگوں کو اہل ذنوب اور اہل معاصی میں شمار کیا جائے گا. اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ کو ایسے گناہوں سے بچائے. چوتھی قسم کیا ہے؟ چوتھی قسم شرک المحبہ ہے, اکثر اس کا شکار ہو جاتے ہیں. شرک محبہ کیا ہے؟ کہ محبت میں شرک کرنا. یہ بھی باب کافی لمبا ہے لیکن میں مختصر انداز میں کہوں گا کہ اللہ رب العزت نے سورہ بقرہ آیت نمبر 165 میں فرمایا, بسم اللہ الرحمن الرحیم, وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ, وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ, کچھ لوگ ہیں جو اللہ کے علاوہ کسی دوسروں کو شریک ٹھہراتے ہیں, ان کی مثال ایسی ہے, يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ, وہ لوگ اللہ کے علاوہ دوسرے معبودوں سے ایسے محبت اور چاہت کرتے ہیں جیسے کہ اللہ کی محبت ہونی چاہیے. اللہ نے یہ بتایا کہ وہ اللہ کے علاوہ غیروں سے ایسی محبت کرتے ہیں جیسے اللہ کی محبت ہونی چاہیے. اللہ کی محبت انسان کے دل میں پیدا ہو. محبت عموماً چار قسم کی ہے, محبت چار قسم کی. ابن القیم رحمہ اللہ نے بتایا کہ چار قسم کی محبت ہے. ایک اللہ کی محبت, محبت اللہ, محبت اللہ, اللہ کی محبت. اگر انسان کہے میں اللہ کو چاہتا ہوں, میں اللہ کو چاہتا ہوں, کیا یہ کافی ہے؟ کافی نہیں ہے. جی ہاں, یہ کافی نہیں ہے. اس کی مثال ایسی ہی ہے, بزرگ بھی ہیں لیکن مثال ہے. اس کی مثال ایسی ہے, کوئی انسان کہتا ہے بیوی سے میں بہت چاہتا ہوں, بہت چاہتا ہوں, بہت چاہتا ہوں, لیکن اس کی کوئی خواہش پوری نہیں کرتا, اسے نہ کپڑے لا کر دیتا, نہ کچھ کھلاتا پلاتا, کہتا میں تمہیں چاہتا ہوں, یہ محبت کافی ہے؟ یہ محبت محبت نہیں ہے. صرف یہ انسان دعویٰ کرے کہ میں اللہ کو چاہتا ہوں, صرف یہ محبت اس کی کافی نہیں ہے, اور نہ ہی اس کو اللہ کے عذاب سے بچا سکتی ہے. کیونکہ یہود بھی کہتے تھے کہ ہم اللہ کو چاہتے ہیں, نصارہ بھی کہتے تھے ہم اللہ کو چاہتے ہیں, مشرکین بھی کہتے ہیں ہم اللہ کو چاہتے ہیں. کہتے نہیں کہتے, بلکہ تینوں تصویریں ساتھ میں لگا لیتے ہیں, کہتے ہیں یہ ان کو بھی چاہتے ہیں, ان کو بھی چاہتے ہیں, ان کو بھی چاہتے ہیں. یہ محبت ان کے لیے کافی نہیں ہے. دوسری محبت وہ ہے محبت ما یحب اللہ, یہی اصل محبت ہے. یہ اصل محبت کیا ہے؟ کہ اللہ سے محبت بھی ہو اور ساتھ ساتھ اللہ کو جو بھی پسند ہے اس سے محبت ہو, جن چیزوں کو اللہ چاہے ان چیزوں سے بھی محبت ہو, اور جن چیزوں کو اللہ ناپسند کرے ان سے نفرت ہو. یہ اصل محبت ہے. اللہ کی محبت بھی ہو اور اللہ کی محبت کے ساتھ ہر اس چیز سے محبت ہو جو اللہ پسند فرمائے, جو اللہ پسند فرمائے. یہ بہت کم لوگوں کو حاصل ہوتی ہے, بہت کم لوگوں کو حاصل ہوتی ہے. اسی کو متقی کہا جاتا ہے, یعنی ہر وہ چیز جو اللہ کو ناپسند ہو وہاں رک جائے, وہاں رک جائے, جو چیز اللہ کو پسند ہو اس کو بجا لائے. یہ بہت کم لوگوں کو میسر ہوتی ہے. اللہ کرے کہ میں اور آپ ان میں سے ہو جائیں. تیسری قسم الحب للہ, اللہ کے لیے محبت کرنا, صرف اللہ کے لیے کسی سے محبت کرنا اور اللہ کے لیے کسی سے دشمنی کرنا. یہ لوازم محبت ما یحب اللہ ہے, جو دوسری قسم میں نے بتائی اسی کے لوازم میں سے. چوتھی قسم ہے المحبت مع اللہ, اللہ کے ساتھ دوسروں کو بھی چاہیں, یہی شرک ہے. اللہ کی محبت تو ہے دل میں لیکن ساتھ میں دوسروں کی محبت بھی ہے, دوسروں کو بھی, دوسروں کی بھی چاہت ہے. اس کی ایک مثال میں دیتا ہوں. بعض لوگ
اپنے آپ کو مسلمان ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں، کہتے ہیں ہم اللہ کو چاہتے ہیں، اللہ کی عبادت کرتے ہیں، لیکن جب اللہ کے علاوہ کسی غیر اللہ کے بارے میں ذرا سا بھی ہو جائے تو اتنا بھی پھر جاتے ہیں، اتنا ناراض ہوتے ہیں، گویا کہ ان کی زندگی میں بھونچال آ گیا، یعنی بہت بڑا کچھ وبال آ گیا ہو. اگر کسی پیر صاحب کے بارے میں تھوڑی سی بات ہو گئی تو ختم ہو گیا معاملہ، سب ختم ہو گیا، ولا برا سب کچھ ہو جائے. تو یہ محبت، اللہ کی محبت کے ساتھ غیر اللہ کی محبت، اسی کو اللہ نے ذکر کیا ہے. یہ چاروں محبتیں، اس میں خلل ہو تو یہ مخرج من اللہ ہیں، انسان کو اسلام سے خارج کر دیتی ہیں. اور اسی طرح سے شرک کی قسموں میں سے میں نے جیسے کہا الذبح لغیر اللہ، غیر اللہ کے لیے ذبح کرنا، غیر اللہ کے نظر و نیاز ماننا، اور اللہ کے علاوہ بتوں سے محبت کرنا، یہ بھی محبت کی چوتھی قسم میں داخل ہوتا ہے. اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ کو صحیح معنوں میں اللہ سے محبت کرنے والا بنائے، اللہ کے لیے محبت کرنے والا بنائے، اللہ کو جو چیزیں پسند ہیں ان سے محبت کرنے والا بنائے، اور اللہ نے جن چیزوں سے منع فرمایا ہے ان سے رک جانے والا بنائے. تو آمین یا رب العالمین. میں نے آج جو ہے شرک اکبر ہی کے بارے میں بات کی ہے، تو لہذا نواقد اسلام ہم پڑھنے جا رہے ہیں. عموماً ہمیں ہمیشہ کی طرح خلاصے کے طور پر جو آج ہم نے پڑھا ہے اس کو بتا دوں میں. آج سے ہم نواقد اسلام کے بارے میں پڑھنے جا رہے ہیں. نواقد اسلام کے معنی ہیں وہ چیزیں جو انسان کو اسلام کے دائرے سے باہر کر دیتی ہیں. شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے اس کتاب میں 10 نواقض کو ذکر کیا ہے، 10 باتیں ذکر کی ہیں. ان میں سے سب سے پہلا الشرک ہے. شرک اس لیے ذکر کیا گیا کیونکہ سب سے بڑا گناہ ہے، اور اس کے ذریعے سے انسان ہمیشہ کے لیے جہنمی ہو جاتا ہے اگر بغیر توبہ کے مر جائے. تو ہمیشہ جہنمی ہو جاتا ہے، لہذا اس کو ذکر کیا گیا. یہاں شرک سے مراد شرک خفی یا شرک اصغر نہیں ہے، بلکہ شرک اکبر مراد ہے، بڑا شرک مراد ہے. شرک اکبر کی ہم نے 4 قسمیں ذکر کی ہیں. ایک شرک فی الدعوہ، یعنی دعا میں عبادت میں اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک کرنا. دوسری قسم ہم نے بتائی شرک فی النیت والارادہ، نیت میں، ارادہ میں، قصد میں اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک ٹھہرانا. تیسری قسم ہم نے بتائی شرک فی الطاعہ ہے، اللہ کی اطاعت میں دوسروں کو شریک کرنا، یعنی کسی اور کی ایسی اطاعت اور فرما برداری کرنا جیسے کہ اللہ کی ہونی چاہیے. حلال کہے تو حرام، حلال کہے تو مان لے، اللہ نے حرام کی ہوئی چیزوں کو حلال کر دے یا حرام چیزوں کو حلال کر دے، اللہ تعالیٰ ایسے چیلا پن سے اور ایسی مریدی پن سے بچائے. چوتھی قسم نے کہا کہ شرک فی المحبہ، وہ کیا ہے کہ جیسے اللہ کے ساتھ محبت ہے ویسی محبت دوسروں کے ساتھ ہو، یعنی جو محبت اللہ کے ساتھ ہونی چاہیے وہ غیروں کے لیے صرف کرے، یا اللہ کی محبت کے ساتھ دوسروں کی محبت کو شریک ٹھہرائے. تو اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ کو ہر قسم کے شرک سے بچائے. آمین. وجزاکم اللہ خیرا، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.